أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. كاك من جور الأديان إلى عدل الإسلام. اور ہم کو اس لیے بھیجا ہے تاکہ ہم دین جو اس دنیا میں جتنے ادیان ہیں جو ظلم جور کو روا رکھتے ہیں ہم اسلام کے عادلانہ نظام طرف لے آئے ہیں. ہم کو اس لیے مبعوث کیا. اور پھر ایک بات بتائی انہوں نے من ضیق الدنیا الى ساعتها. ہم کو اس لیے مبعوث کیا تاکہ ہم انسانیت کو دنیا کی تنگیوں سے نکال کر دنیا کی کشادی کی طرف لے آئیں. بے دوستو اللہ کے رسول نے جو دین پیش کیا جو پیغام پیش کیا وسیع پیغام ہے اس میں تنگی نہیں ہے. رن نسل ذات برادری کا صرف خیال کرنا یہ تنگیوں کا نام ہے. قرآن مجید صاف صاف ہے ما جعل علیکم فی الدین من حرج. تمہارے دین میں ہم نے کوئی تنگی نہیں رکھی. یہودیت میں تنگی ہے, نصاری میں تنگی ہے, کیونکہ اس میں فطرت کے خلاف باتیں ہیں. قرآن مجید کہتا ہے اس دین میں کوئی تنگی نہیں. ما جعل علیکم فی الدین من حرج. حرج کے معنی کیا آتے ہیں جانتے ہو؟ جھاڑی. جھاڑی دین یہودیت کا جو دین ہے, نصرانیت کا جو دین ہے, اس پر چلتے ہوئے انسان چل نہیں سکتا. جھاڑیاں ہیں, ادھر کانٹے چبھیں گے ادھر کانٹے چبھیں گے. گھنی جھاڑیوں کا حرج بولتے ہیں. یہ جھاڑیوں کا مائنڈ ہے. یہودیت جھاڑیوں کا مائنڈ ہے, نصرانیت جھاڑیوں کا مائنڈ ہے, ہندوازم جھاڑیوں کا مائنڈ. دنیا کا سارا نظام جھاڑیاں ہیں. جھاڑیاں فطرت انسانی کے لیے, یہ انسان کے لیے صرف تکریم انسانیت کا باعث یہ اسلام ہے. ہر ایک کے یہاں جھاڑیاں ہیں, اس جھنکار میں پھنس جائے گا انسان. قرآن مجید کہتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, بہت بڑا کارنامہ میرے دوستو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو جھاڑیوں سے نکالا ہے. جھاڑیوں سے نکال کر شاہراہ پر لے آئے ہیں, انسان کو شاہراہ پر لے آئے ہیں. ما جعل علیکم فی الدین من حرج. دین میں ہم نے کوئی تنگی نہیں رکھی. میرے دوستو قرآن مجید بتاتا ہے, اب آپ دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا ہے ہم ہی رسول ہیں. آپ دیکھیے یہودیت میں تنگی, یہ کسی کو مانتے نہیں, صرف عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں. نصرانی صرف عیسیٰ کو مانتے ہیں. یہودی موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں, کچھ اور پیغمبروں کو مانتے ہیں. وہ آپس میں ان کا زبردست اختلاف ہے. وہ کہتے ہیں تم حق پر نہیں, وہ کہتے ہیں تم حق پر نہیں. لیکن یہاں کیا ہے, یا حضرت موسیٰ کا نام احترام کے ساتھ لیا جائے گا. تنگی نہیں ہے ہمارے نگاہوں میں, بڑی وسعت ہے دین میں. وسعت ہے دین میں, وسعت نگاہوں میں, وسعت قلب میں, وسعت ہے. یہ تکریم انسانیت کا جو دس دیا ہے یہ نگاہوں کو کھول دیا ہے, ظرف کو کشادہ کر دیا ہے. یہ نہیں ہے ایسا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کارنامہ بتائیں کہ وہ صرف اپنا نانا ہے. یہ کہتے ہیں یقیناً یہ آواز پہلی آواز سے دنیا کے انی رسول اللہ علیکم جمیع. حضرت موسیٰ نے یہ آواز نہیں لگائی, حضرت عیسیٰ نے یہ آواز نہیں لگائی, حضرت ابراہیم نے یہ آواز نہیں لگائی انی رسول اللہ علیکم جمیع. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز تھی انی رسول اللہ علیکم جمیع. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں دنیا کے ہر خطے میں کوئی نہ کوئی نبی آیا ہے. وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نذیر. دنیا کی ہر قوم میں کوئی نذیر آیا. لکل قوم ہاتھ, ہر قوم کے لیے ایک رہنما آیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تنگ نظری کا ثبوت نہیں دیا ہے. یہ تنگ نظری کا ثبوت دے رہے ہیں یہودیت, نصرانیت, ہندوازم کے لوگ تنگ نظری کا ثبوت دے رہے ہیں. دنیا کے جو دوسرے مذاہب کو ماننے والے ہیں یا دوسرے ازم کو ماننے والے, سب تنگ نظری کا ثبوت دے رہے ہیں. ہر ایک یہاں حرج ہے, حرج. اس دین میں حرج نہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا. نبی کی تعلیم میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی تنگی نہیں ہے. ان کے یہاں قرآن مجید کہتا ہے ایک جگہ اے مسلمانوں ان سے تم محبت رکھتے ہو. ہاں تمہارا تو حبو نہ ہوں, مسلمان سے ان کو تم محبوب رکھتے ہو جبکہ تم کو محبوب نہیں رکھتے.
تم سے بغض رکھتے ہیں، تم سے عداوتیں رکھتے ہیں، تم سے کدورتیں رکھتے ہیں۔ تمہارا مسلمانوں، تمہارا وصف تو یہ ہے کہ تم تمام انبیاء پہ ایمان رکھتے ہو، تمام کتابوں پہ ایمان رکھتے ہو، تمام انبیاء پر ایمان مسلمانوں کا۔ لا نفرق بین احد من رسلہ، ہم انبیاء پر ایمان لانے کی صرف کوئی تفریق نہیں کر سکتے، کوئی تفریق نہیں۔ اور انبیاء جب نام آئے گا تو انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کہیں گے، سب پر درود بھیجیں گے، سب پر سلام بھیجتے ہیں۔ یہ قلب وسیع، نگاہ وسیع، کوئی تنگی اس میں نہیں ہے۔ تمام انبیاء کے ساتھ سلوک برابر کا ہوگا، لا نفرق بین احد من رسلہ۔ ٹھیک اسی طرح یہ قرآن مجید پہ ایمان نہیں رکھتے، اور یہ امت کا ایمان کس پر ہے؟ یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، تمام کتابوں پہ ایمان رکھتے ہیں۔ توریت اللہ کی کتاب، انجیل اللہ کی کتاب، زبور اللہ کی کتاب، صحیفے تھے ابراہیم کے صحیفے، موسیٰ کے صحیفے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ایمان کے ساتھ اس میں محرف ہے، اس میں تحریف ہو گئی ہے، اس سے ملاوٹیں ہو گئی ہیں، اس میں جو ہے آمیزش ہے، زبردست آمیزش، اور وہ آمیزش جس کا اعتراف خود ان کے محققین کر رہے ہیں، خود اعتراف ان کو ہے کہ انجیل کی 200,000 تضاد ہے، 200,000 تضاد، امام تضاد نہیں، آپس میں 200,000۔ میرے دوستو، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دست دیا، تنگی کا دست نہیں، دنیا کے ہر خطے میں انبیاء آئے، دنیا کے ہر خطے میں کتابیں آئیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو خوب پیش کیا ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ دیکھو جو قرآن مجید کی تعلیمات ہیں، ان تعلیمات کو اختیار کرو گے، رحمت للعالمین نے جو اسوہ چھوڑا ہے اس کو اختیار کرو گے، تو تمہیں زندگی ملے گی۔ زندگی اگر تم زندگی چاہتے ہو تو رحمت خداوندی کی پابندی کرو، رحمت للعالمین کو اپنا رہبر بناؤ، تمہیں رحمت ملے گی، تمہیں زندگی ملے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری خطبہ دیا ہے وہ ادب و بلاغت کا شاہکار ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے بلیغ گزرے ہیں، بڑے بڑے خطیب گزرے ہیں میرے دوستو، عربی زبان کے بڑے بڑے خطیب گزرے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری خطبہ ہے وہ شاہکار ہے بلاغت کا، وہ شاہکار ہے ادب کا، وہ شاہکار ہے زبان کا۔ کس انداز سے کہتے ہیں، لعلی لا القاکم بعد عام ہذا، ایو شہرین ہذا، ایو بلدین ہذا، ایو مقامی ہذا، خطاب کیا، ہو سکتا ہے کہ میں آئندہ سال نہ رہوں، بتاؤ یہ کون سا مہینہ ہے، یہ کون سی بستی ہے، کون سا دن ہے۔ جب بتا دیا کہ مکہ کی سرزمین ہے، بتا دیا کہ جو اشہر حرم کا مہینہ ہے، محترم محترم دن ہے، محترم مہینہ ہے، محترم جگہ ہے یہ، تب فرماتے ہیں کہ سن لو، سن لو، جس طرح یہ دن محترم، جس طرح یہ مہینہ محترم، جس طرح یہ جگہ محترم، ٹھیک اسی طرح ایک دوسرے کی عزت محترم، ایک دوسرے کا مال محترم، یہ انسانوں کا خون، انسانوں کا مال، انسانوں کی عزت ہے مسلمانوں، اسی طرح محترم ہے جس طرح خانہ کعبہ محترم ہے، جی یہ دن محترم ہے، یہ دھرتی محترم ہے، ٹھیک اسی طرح یہ تکریم انسانیت کہ دیکھو ان کا خون محترم، ان کی جان محترم، ان کا مال محترم ہے۔ ہاتھ مت اٹھانا کبھی، کوئی درس ملتا ہے آپ کو اس طرح کا تکریم انسانیت کا؟ قرآن مجید بولتا ہے، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتلنا جمیعا، جس نے ایک جان کو مار دیا، ساری انسانیت کو مارا ہے، ایک جان نہیں ہو، ساری انسانیت کو مارا ہے، جس نے ایک جان کو بچا لیا ساری انسانیت کو بچایا ہے۔ یہ ہے، فرماتے ہیں دیکھو یہ اصول ہیں، کچھ ضابطے ہیں، رنگ کی بنیاد پر، نسل کی بنیاد پر، زبان کی بنیاد پر بھید بھاؤ نہیں، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں معزز وہ ہوگا
بلند وہ ہوگا جو اللہ کا بھے رکھنے والا اللہ سے ڈرنے والا ہوگا وہ سب لا فضل لعربین على جمین ولا لعجمین على عربین ولا لأسود على ابیض ولا لأبیض على افضل الا بالتقوى تقوى ہے تقوى کی بنیاد پر ایک دوسرے فضیلت یہ اللہ کے رسول نے دست دیا تکریم انسانیت کا سارے انسانوں کے لیے اللہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات میں اور میرے دوستو میں نے کہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کہ آپ نے بتایا بہت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ سے ابو بکر صدیق برآمد ہوئے ہیں آپ ہی کے اسوہ سے عمر فاروق برآمد ہوئے آپ ہی کے اسوہ سے حضرت عثمان برآمد ہوئے آپ ہی کے اسوہ کے حضرت علی برآمد ہوئے ہیں بالکل صحیح ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مطب قائم کیا تھا میرے دوست مطب قائم اس مطب میں جو داخل ہوا وہ شفا پا گیا کیوں یہ نسخہ شفا قرآن مجید قرآن نسخہ شفا ہے یہ شفا ہے شفا لما فی صدور ہے شفا ہے عرب کا معاشرہ بگڑا ہوا تھا سماج بگڑا ہوا تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطب میں گیا اس سدھر گیا عمر فاروق بگڑے ہوئے تھے خالد بن ولید بگڑے ہوئے تھے عمر بن العاص بگڑے ہوئے تھے ابو ذر غفاری بگڑے ہوئے تھے سب بگڑے ہوئے لوگ تھے لیکن جب ایمان لاتے ہیں بتائیے کتنی تبدیلی آئی زبردست تبدیلی آ گئی کیسے تبدیلی آ گئی اللہ کے رسول نے نسخہ بتایا ان کو قرآن مجید پر ایمان لائے ان کی تربیت کی اور غیر معمولی قوت غیر معمولی انسان بن گئے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کا قبیلہ قبیلہ غفار جب آتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام میں ٹیک لگائے ہوئے تھے آتے ہیں انا من غفار اللہ کے رسول فوراً دعا دی غفرہ اللہ ہم وہاں آپ رہتے تھے تذلیل انسانی سب سے پہلے کر دیتے چوروں کا قبیلہ چوروں کا سردار ڈکیتوں کا سردار وہ آیا ہے نہیں دیکھیے تکریم انسانیت کیا کہتے ہیں غفرہ اللہ یہی سے استقبال کیا جب انہوں نے من غفار غفرہ اللہ اللہ مغفرت کرے اللہ بخش دے یہ ہے تکریم انسانیت زبان قرآن مجید قولوا للناس حسنا لوگوں سے اچھی بات کرو کیونکہ انسان ہے تکریم کا مستحق تمہارے اللہ بنو اسلم کے لوگ آئے کہا کون من بنی اسلم کا سالم اللہ ان کو سلامتی کے ساتھ رکھے یہ دعائیں دیں ابھی ایمان نہیں لائے مت سمجھ ایمان لیا نہیں ایمان نہیں لائے ہیں ابھی کفر کے ساتھ آ رہے ہیں وہ کہا غفر اللہ مغفرت کرے سالم اللہ ان کو سلامتی بخشے ایک آتا کہا کیا نام تمہارا کہا کہ ظالم نے غوی ارے نہیں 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 راشد تمہارا نام دیکھیے کتنی آپ نے اسی بنیاد پر قرآن مجید دیکھیے اس وقت نبی بتایا ہے آپ نے کان خلق القرآن قرآن مجید کہتا ہے اے نبی کہا دو قل یا عباد الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم کہہ دو اے میرے بندو لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا وہ تمام گناہوں کو معاف کر دے گا بخشنے والا مہربان ہے ہم فتوے دیتے ہیں وہ بخشنے والا مہربان ہے البتہ شرائط ہیں وانیبو الی اللہ اللہ کی جانب پلٹو واتبعوا ما انزل الیکم اس پیغام پر لبیک کہو اس کی اتباع کرو جو تم پر نازل کیا گیا ہے یقیناً نام تم لیتے ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیدت اور احترام کا اظہار کرتے ہو یہ بڑی اچھی چیز ہے عقیدت احترام کا اظہار کرو نام آتا ہے چومتے ہو ٹھیک ہے یہ بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے نگاہ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر ہے ٹھیک ہے لیکن میرے دوستو قرآن مجید کہتا ہے یہودیوں خطاب پر کہتا قل ان کنتم تحبون اللہ اے یہودیو اور نصرانیو سن لو اگر تم اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو اے نبی کہا دو کہ میری اتباع کرو قل ان کنتم تحبون فاتبعونی میری اتباع کرو اللہ تم کو محبوب بنا لے گا نبی کی محبت اتباع میں ہے اظہار عقیدت میں نہیں ہے اظہار عقیدت تو اس کا ایک مظہر ہوگا
مظہر ہوگا اتباع. اتباع کیا ہے؟ پیچھے چلنا، نبی کی پیروی کرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آپ نے پیش فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اسوۃ حسنا، بہترین نمونہ ہے. جب نمونہ قدوہ ہے، اسوہ کس کو بولتے ہیں؟ اسوہ کا مطلب، اسوہ کے معنی وہ نمونہ جس کی تقلید کی جائے، جس کی پیروی کی جائے، اس کو نمونہ بولتے ہیں. اسوہ ہے نبی، اور اس نے جو نمونہ چھوڑا ہے اس لیے چھوڑا ہے اس کی تقلید کی جائے، اس کی پیروی کی جائے، خالی زبان دعوے نہ کیے جائیں. تو اللہ نے بتایا ہے، اے نبی صاف صاف کہہ دو، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. یہ جگہ کہتا ہے، کہہ دو صاف صاف مسلمانوں سے، فلا یؤمنون، فلا وربک لا یؤمنون. صاف صاف کہہ دو، فلا وربک، تیرے رب کی قسم، نہیں نہیں، تیرے رب کی قسم، یہ مومن نہیں ہو سکتے، مومن نہیں ہو سکتے. یہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، یہاں تک کہ تم کو حکم بنائیں اپنے سارے معاملات میں، اپنے زندگی کے تمام معاملات میں، جو الجھنیں آئیں، جو مصیبتیں آئیں، جو مشکلات آئیں زندگی کے تمام، چاہے وہ انفرادی زندگی ہو، اجتماعی زندگی ہو، سیاسی زندگی ہو، کاروبار کی ہو، شادی ہو، بیاہ ہو، تجارت ہو، لین دین ہو، ہر زندگی میں نبی کا مکمل اسوہ ہے. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، رسولوں کو ہم نے اس لیے بھیجا ہے تاکہ ان کی اتباع کی جائے، ان کی اطاعت کی جائے، ان کی فرما برداری کی جائے. رسول کا اسوہ الگ ہو، ہمارا طریقہ الگ ہو، اور پھر ہم اظہار عقیدت کرتے رہیں، یہ کسی طرح مناسب نہیں ہے. لے دوستو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ یہی ہے کہ آپ نے تکریم انسانیت کا درس دیا ہے، اور آپ نے کہا سارے انسانوں کو اللہ کے پیغام کے جانب بلایا ہے، اور بھرپور کوشش کی ہے کہ سارے کے سارے انسان اللہ کے دین میں داخل ہو جائیں. آپ نے دیکھا یہ کام جو کیا، مستقل کیا، صبر و عزیمت کا ثبوت دیا. ہم نے ابھی بتایا تھا، حضرت عائشہ سے پوچھا گیا کہ آپ کا عمل کا کان عمل و دیمتن، دیما کہتے ہیں بارش کو، مسلسل بارش، دیما کہتے ہیں مسلسل جو پھوہار ہوتی ہے، مسلسل بارش. ایک شاعر کہتا ہے، عربی زبان کا، کہتا ہے، ہجان الحی کالذہب المصفا صبیحۃ دیمۃ یجنی ہجانی، قبیلے کا نوجوان زر خالص کے مانند ہے، جس کو بارش رات بھر ہوتی رہی، صبح کو چننے والے نے چن لیا. آپ کو معلوم ہے عربستان میں، عربستان کے ریگستان میں سونے کے ٹکڑے ہوتے ہیں، اس زمانے میں بھی تھے. شاعر کہتا ہے، سونے کے ٹکڑے جو ہے بالو میں، ریت میں تھے، دبے ہوئے تھے، جب بارش زوردار ہوتی تو وہ تو بہ جاتا، اس پر اور بالو پڑ سکتی تھی، لیکن مسلسل بارش ہوتی رہی، دھیمی بارش. جب صبح ہوتی ہے اور سورج چمکتا ہے، تو پھر چمک کی وجہ سے، یہ جو بارش کی وجہ سے، اس کے چہرے پر سے جو گرد وارد دھل گیا تو چم چم چمکتا ہے. تو دھیما یہ مسلسل عمل چاہتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کام تھا مسلسل تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، افضل الاعمال ما دیما لے، بہترین عمل وہ ہے جو مستقل کیا جائے. ایسا نہیں کہ چند دنوں کے لیے کر لیں، ہفتہ منا لیں، دن منا لیں، مہینہ میں کچھ نہیں، نصب العین ہمیشہ سامنے رہے، ہمیشہ رہے. یہ طریقہ ہمارا ہے، اس پر مستقل ہم کریں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو انقلاب برپا کیا ہے، جو اوصاف پیدا کیے، وہ دائمی اوصاف تھے ان کے. اور آپ کو یاد ہوگا قرآن مجید، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ، جم گئے، استقامت دکھائی. صبر، استقامت وہ قوت پیدا کرتا ہے، وہ جلا کہ جس طرح سونا چمکتا ہے، استقامت کی وجہ سے انسان کے اخلاق چمکتے ہیں، جلا پیدا ہوئی، چم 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 چمکتے ہیں لوگوں کے اندر. لیکن کبھی آپ نماز پڑھیں، کبھی چھوڑ دیں تو نہیں، وہ چمک نہیں پیدا ہوگی. ہمارے اخلاق میں، ہمارے اوصاف حمیدہ میں استقامت ہونا ہے، جب چمک پیدا ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اسوہ دیا ہو، یہی جو ہمارا کام ہو، مسلسل ہو، مسلسل ہو، صابر ہوں، دعوت دیتے رہیں. ادھر سے مزاحمتیں ہو رہی ہیں، مزاحمتیں زبردست ہو رہی ہیں، دل چاہتا ہے کہ ان کو جواب دیں، نہیں، صبر کرتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا صبر کرو، صبر کرو،
ولا يلقاها إلا الذين صبروا. ادفع بالتي هي أحسن. گالیاں کا جواب گالیوں سے نہیں، پتھر کا جواب پتھر سے نہیں. یہ شیطان بہکاتا ہے کہ حد ہو گئی، اب جب تک اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دو گے مان نہیں سکتا. یہ شیطانی وساوس ہیں. ایسے میں جب یہ جب جذبہ پیدا ہو جاتا ہے، انتقام کا جذبہ پیدا ہو جاتا، آنکھوں پٹی بن جاتی ہے، پھر کچھ سجھائی نہیں دیتا. اور سمجھو وَإِمَّيَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، فوراً انسان کو اعوذ باللہ پڑھنا چاہیے. اعوذ باللہ، اس قرآن مجھے کہتا ہے وَلَا يُلَقَّهَا إِلَّا الَّذِينَ وَمَا يُلَقَّهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبُرُوا، یہ صرف صابرین کو یہ حصہ مل سکتا ہے. وَمَا يُلَقَّهَا إِلَّا الَّذِينَ حَظٌّ عَظِيمٌ، یہ نصیبہ سب کے نہیں ہیں، بڑے نصیب والوں کو حصے میں آتا ہے. صبر، استقامت، حلم، تواضع، بردباری. میرے دوستو، آج یہ امت مختلف محاذ پر اس کو گھیرا گیا ہے. ساری دنیا میں اس کو گھیرا جا رہا ہے، زبردست گھیرا بندی کی جا رہی ہے، اور اس کو ہر طرح سے کرش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیوں کوشش کی جا رہی ہے؟ اس وجہ اس کے خاکے اڑائے جا رہے ہیں، اس نبی کے خاکے، جو نبی رحمت للعالمین تھا. ہم نے بہت پہلے امریکہ کے ایک اہم رہنما کو یہ سنا تھا کہ صاحب اس نے کہا کہ ہم کو ہماری حکومت، ہم ایٹم بم گرا دیں گے مکے پر. ایٹم بم مکے پر، وہ جگہ ہے جہاں سے امن پھوٹا، جہاں سے شانتی ملی دنیا کو، جہاں سے دنیا کو جو امن کا پیغام دیا گیا، عدل کا پیغام دیا گیا، انصاف ہو گیا. ایٹم بم، میرے دوستو، حقیقت یہ ہے کہ یہ وہ ملت ہے جو اس دنیا میں آزاد نظام قائم کرنا چاہتی ہے، دنیا میں جو چودراہٹ لوگوں کے چودراہٹ ختم کرنا چاہتی ہے، اللہ کا جو صرف غلام بنانا چاہتی ہے. لوگوں نے غلام بنا دیے ہیں انسانوں، غلام بنا رہے، انسانوں کو چوسا جا رہا ہے. تو معلوم ہے دنیا کو، میرے دوستو، جو جتنی طاقتیں دنیا کی، بڑی بڑی طاقت سب متحد ہو گئے ہیں یہ مسلمانوں کو سبق سکھانے کے لیے. میرے دوستو، کیوں؟ یہ ایک ہی طاقت ہے، ان کے پاس قرآن ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسوا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت ہے ان کے پاس. اور یہ ایسی قوم ہے کہ اس کا مقابلہ آسان نہیں کیا جا سکتا. اس لیے اس کو برباد کر دو، اس کو تباہ کر دو، اس کو دنیا سے مٹا دو، یہ ان کی بھرپور کوشش ہے. لیکن میرے دوستو، آپ نے دیکھا، وہ کامیاب نہیں ہو پا رہے ہیں. کیوں نہیں کامیاب ہو پا رہے ہیں؟ یہ قوم نبی سے عقیدت رکھتی ہے، نبی سے محبت رکھتی ہے، غیر معاملے اس کو محبت ہے. یقیناً بات پر کمزوریاں ہیں میرے دوستو، کمزوریاں ہیں اس ملت میں، لیکن نبی کے سلسلے میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت سلسلے میں کوئی یہ کسی سے بھی یہ رواداری کا مطالبہ نہیں کرتے، کچھ نہیں. اس پر جمی ہوئی ہے الحمدللہ. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس میں استحکام پیدا ہو، مضبوطی پیدا ہو، اور عملی دنیا میں یہ آئیں. میرے دوستو، یہ باطل جو گھیرے ہوئے ہے، یہ زیادہ دنوں تک نہیں رہے گا، زیادہ تک اس کی بربریت نہیں چلے گی. افغانستان کو تباہ کیا، عراق کو تباہ کیا، دوسرے ملکوں کو تباہ کر رہے ہیں ڈرون حملوں سے، لیکن اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے میرے دوستو. ایک دن آنے والا ہے، اب کوئی نظام نہیں ہے. یہ کمیونزم ختم ہو چکا ہے، سرمایہ دار نظام بھی جا رہا ہے، آپ سمجھیے جا رہا ہے. اب اسلام کا نظام آنے والا ہے. ساری دنیا میں بیداری پیدا ہو گئی، اور سب سے بڑی بات ہے کہ مسلم امہ میں، نوجوانوں میں بیداری پیدا ہو گئی ہے. اور یہ بھی خوش آئند پہلو ہے کہ اس دنیا میں سب سے زیادہ نوجوان مسلم امت کے پاس ہیں، یہ قیادت کرنے والے ہیں. آپ یقین جانیے ان کو کرش کیا جا رہا ہے، لیکن گھبرانے کی بات نہیں ہے. جب بھی موقع ملے گا، اسلام غالب ہو کر رہے گا، یہ کفر شکست کھائے گا، سرمایہ دار نظام اب شکست کھانے والا ہے. اب گھبرائیے مت انشاءاللہ العزیز. بس ضرورت اس بات کی ہے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوا کو اپنائیں. آپ دیکھیے، انہوں نے پڑھا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فاتحہ داخل کیا، یبتغون علیہم فضلا من اللہ و رضوانا سیماہم فی وجوہ من اثر السجود. یہاں نمازوں سے غافل ہم ہیں، نمازوں سے غافل نہ صرف سجود، ان کے چہرے مہرے پر سجود کے اثرات تھے. میرے دوستو، ایک خود انگریز محقق نے کہا تھا، یہ مسلمان جس وقت یہ جمعے کی نماز میں جتنے ان کی تعداد رہتی ہے، اگر وہ تعداد فجر کی نماز میں ہو جائے تو پھر کوئی ان کو روک نہیں سکتا، کوئی روک نہیں سکتا. ضرورت اس بات کی ہے ہم اپنے اندر عزم پیدا کریں،
حوصلہ پیدا کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت کو اپنے سامنے رکھیں. میرے دوستو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت ایک نمونہ ہے, عظیم نمونہ ہے, اور یہ صرف مسلمانوں کے نہیں ہم دس دیں, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کے تھے, اور یہ اس کی ان کی سیرت کو اپناؤ گے ساری انسانیت کا بھلا ہوگا. اسلامی نظام کو قائم رکھو گے ساری انسانیت کا بھلا, صرف مسلمانوں کا بھلا نہیں. ہماری غلطی یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ صرف مسلمان, نہیں نہیں, صرف یہ اسلام قرآن خدا کی یہ کتاب ساری انسانیت کے لیے ہے. اس پر جب انسان عمل کرے گا ساری انسانیت کا بھلا ہوگا. اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ ہم کو آپ اس بات توفیق عطا فرمائے, ہم قرآن مجید کو سمجھیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت کو اپنائیں, اور دنیا کے سامنے اللہ کے رسول کی سنت کو, ان کے اسوہ کو پیش کرنے کی کوشش کریں. واخر دعوانا الحمد رب العالمین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا ورحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. برحمتك يا رب.